بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، گرمیوں کی سبزیاں پکنک میتھڈ پہ لگائی ہیں۔ اس کو ہم نے پہلے اس کے بیڈ بنائے ہیں، بیڈ بنا کے اوپر ملچنگ کی گئی ہے جو کہ پرالی سے کی ہے ہم نے، اور اس کے بعد ہم نے اس میں تمام گرمیوں کی سبزیاں لگائی ہیں۔ اس میں ٹینڈا لگا ہوا ہے جو کہ تقریباً ایک سائڈ پہ 1.5 فٹ کے فاصلے پہ لگایا ہے، اور اس میں مرچ لگی ہے، پیاز لگا ہے، اور ایک سائڈ پہ سائڈوں پہ چاروں طرف کدو لگا ہے۔ تو اس طریقے سے ہم نے یہ گرمیوں کی سبزیاں مینج کی ہیں۔ اس کو ایک بار ہلکا سا پانی لگا کے، جب وہ پانی سارا اندر چلا گیا تو پھر اس میں دوبارہ پانی لگا دیا گیا۔ تو اس سے ہمیں ایک تو پانی کم لگانے پڑیں گے، اور دوسرا ہمیں گوڈی سے جان چھوٹ جائے گی، جڑی بوٹیاں کم ہو گئیں گی۔ تو اس میں الٹرا ہائی ڈینسٹی کینو لگا ہوا ہے جو کہ 1810 پہ لگا ہوا ہے، وہ بھی ماشاءاللہ اچھی گروتھ کر رہے ہیں۔